حضرات عاشقان جناب امیر المومنین غالب کل غالب حضرت مولانا علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، سلام علیکم۔ سب سے پہلے آپ تمام حضرات کی طرف سے، اپنی طرف سے بارگاہ معصومین میں تہنیت اور تبریک پیش کرتا ہوں آمد جناب امیر المومنین اسلام کی، اور گزارش کرتا ہوں کہ بارگاہ معصومین میں، خصوصاً بارگاہ جناب ابو طالب علیہ السلام میں، بارگاہ جناب بی بی فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا میں، ایک باواز بلند تحفہ صلوات پیش کرنے والا اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سیدنا و نبینا و شفیعنا و طبیب قلوبنا و مولانا و مقتدانا بالقاسم محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی یوم الدین، اما بعد فقط السلام علی اسم اللہ، ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ رات گرامی صدر مقاصدہ خطیب العرفان علی جناب مولانا مرزا محمد اشفاق صاحب قبلہ بھی تشریف لا رہے ہیں، آپ حضرات ان کے استقبال کے لیے بھی اور ان کی صحت و سلامتی کے لیے بھی ایک باواز بلند صلوات پڑھ دیں گے۔ حضرات گرامی، ابھی آپ باقاعدہ فضائل برادرم خطیب صداقت علی جناب مولانا علی متقی زیدی صاحب قبلہ سماعت فرمائیں گے، میں صرف حصول ثواب کے لیے اور تعمیل حکم کی خاطر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں، اور میں نے آپ کے سامنے جس فقرے سے گفتگو کا آغاز کرنے کی کوشش کی، یہ فقرہ جناب امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک زیارت کا فقرہ ہے۔ وہ افراد جو زیارات سے وابستہ رہتے ہیں اور نجف اشرف جا چکے ہیں وہ بھی واقف ہیں، اور جو وہاں نہیں جا پائے ہیں اپنے گھر ہی میں یا یہاں پر روزوں کی شبیہوں بجاتے ہیں، تو وہ بھی اس فقرے سے واقف ہوں گے کہ یہ فقرہ مولا علی علیہ السلام کی زیارت کا فقرہ ہے کہ السلام علی اسم اللہ۔ اس کا مطلب، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے اللہ کے نام آپ پر سلام۔ السلام علی اسم اللہ کا مطلب ہے اللہ کے نام پر سلام۔ جناب امیر المومنین کی زیارت کا فقرہ ہے اللہ کے نام پر سلام۔ دیکھیے، زیارت صرف زیارت نہیں ہے، زیارت ذریعہ معرفت ہے، زیارت بھی ایک احسان ہے کہ معصومین نے اپنے فضائل کے کعبے پر زیارت کا غلاف چڑھا دیا، کہ زیارت صرف زیارت نہ رہ جائے، زیارت ذریعہ معرفت بن جائے، سلام صرف سلام نہ رہے، ذریعہ عرفان علیہ السلام بن جائے۔ صلوات بھیجے محمد والا۔ چنانچہ زیارت کا یہ فقرہ کہ السلام علی اسم اللہ، کہ اللہ کے نام پر سلام، اس کا مطلب مولا علی صرف کل ایمان نہیں ہیں، صرف مرد میدان نہیں ہیں، صرف وصی رسول نہیں ہیں، صرف شوہر بطول نہیں ہیں، صرف جناب امیر نہیں ہیں، صرف مولا غدیر نہیں ہیں، صرف قطب الاقطاب نہیں ہیں، صرف حبیب الاحباب نہیں ہیں، صرف کتاب مستور نہیں ہیں، صرف صاحب طور نہیں ہیں، صرف امام نہیں ہیں، بلکہ اللہ کا نام بھی ہیں۔ لیکن نام کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک حروف والا نام ہوتا ہے، ایک وجود والا نام ہوتا ہے۔ کچھ نام وہ ہیں جو حروف کا مجموعہ ہوتے ہیں۔ زیارت کے اس فقرے سے اندازہ ہو رہا ہے کہ مولا علی بھی اللہ کا نام ہے، اسم اللہ ہے، جیسے کعبہ بیت اللہ ہے، جیسے قرآن کلام اللہ ہے، جیسے صفا و مروہ کی پہاڑیاں شاعر اللہ ہیں، ویسے نبی نبی اللہ ہے،
جیسے رسول رسول اللہ ہے ویسے ہی مولا علی اسم اللہ ہے، اللہ کا نام ہے. اب دیکھیں نام کی اتنی اہمیت ہے کہ جتنی بھی دعائیں ہم آپ پڑھتے رہتے ہیں اپنی حاجات کی تکمیل کے لیے، جب خدا کی بارگاہ میں ہم دامن التجا پھیلاتے ہیں تو ہم دعائیں پڑھتے ہیں، تو جتنی بھی مشہور دعائیں ہیں وہ چاہے دعائے سباسب ہو، چاہے دعائے سماعت ہو، چاہے دعائے مشلول ہو، چاہے دعائے کمیل ہو، جتنی بھی دعائیں ہیں ان دعاؤں میں اس اسم پہ بڑا زور دیا گیا ہے، بلکہ بہت سی دعاؤں کا آغاز تو اسی اسم سے ہوتا ہے. چنانچہ دعائے سماعت بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اسألوکا بے اسم کل عظیم العظم، اے اللہ تجھے تیرے اس نام کا واسطہ جو عظیم و اعظم ہے، صلوات بھیجے محمد و آل محمد. دیکھیں دعاؤں میں مسلسل نام کا ذکر آتا ہے، دعائے سباسب میں نام کا ذکر ہے، تجھے تیرے اس نام کا واسطہ جو عظیم و اعظم ہے، چوتھے امام کی دعا یعنی کل منگل کا روز ہے. آپ جب منگل کے روز صبح جو حضرات دعائیں پڑھتے رہتے ہیں واقف ہیں کہ ہمارے آئمہ نے خصوصاً ہمارے آپ کے چوتھے امام حضرت علی بن الحسین علیہ السلام جو دعائیں تعلیم کی ہیں، ان دعاؤں میں بھی ہر روز کی دعا ہے کہ پیر کی یہ دعا ہے، منگل کی یہ دعا ہے، اسی میں جو کل منگل کی دعا آپ پڑھیں گے تو اس میں فقرہ آتا ہے کہ بے بسم اللہ، اے اللہ تجھے بسم اللہ کا واسطہ، بے بسم اللہ خیر الاسماء، تجھے اس بسم اللہ کا واسطہ جو سب سے اچھا نام ہے، تیرے ناموں میں سب سے اچھا نام ہے، اللہم انی اسألوکا باسمک العظیم العظم، اے اللہ تجھے تیرے اس نام کا واسطہ جو عظیم و اعظم ہے. پھر دعائے کمیل، یا من اسمہ الدوا و ذکرہ الشفا، اے وہ کہ جس کا نام ہی دوا ہے، جس کا ذکر ہی شفا، صلوات بھیجے محمد و آل محمد. تجھے تیرے اس نام کا واسطہ جو عظیم و اعظم ہے، اس نام کا واسطہ جسے تو نے جنت پر رکھا تو جنت سج گئی، اس نام کا واسطہ جسے تو نے بادلوں پر پیش کیا تو ذریعہ رحمت بن گئے، اس نام کا واسطہ جسے زمین پر رکھا تو فصلیں لہلہانے لگیں. یا من اسمہ الدوا، اے وہ جس کا نام ہی دعا ہے، اس کا مطلب اللہ کا نام برائے نام نہیں ہوتا، اللہ کا نام دوا بھی ہوتا ہے، اللہ کا نام شفا بھی ہوتا ہے، اللہ کا نام حاجت روا بھی ہوتا ہے، اگر اللہ کا نام جسم کی شکل میں آ جائے تو مشکل کشا بھی ہوتا ہے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. مولا علی اللہ کا نام ہے، ذہن میں رکھیے گا، السلام غلا اسم اللہ، یہ جناب امیر المومنین کی زیارت کا فقرہ ہے کہ اللہ کے نام پر سلام، یہ سر سے پاؤں تک اللہ کا نام ہے، یہ وجود والا نام ہے، ایک نام حروف والا نام ہوتا ہے. ہم نے کاغذ پر لکھا رحمان، ہم نے لکھا رحیم، ہم نے لکھا حنان، ہم نے لکھا منان، یہ حروف والے نام ہیں، اور جناب امیر المومنین وجود والا نام ہے، یہ اسم اللہ ہے، صرف عین اللہ نہیں ہے، صرف وجہ اللہ نہیں ہے، صرف نفس اللہ نہیں ہے، یہ اسم اللہ ہیں. اب قرآن میں اللہ کہہ رہا ہے اللہ کو اس کے اچھے اچھے ناموں سے پکارو، قرآن کہہ رہا ہے اللہ کو اسم اللہ سے پکارو. اب جو ہم نے یا علی مدد کہا تو احمقوں کی سمجھ ہی نہیں آیا، ہم نے غیر اللہ کو نہیں پکارا، اسم اللہ کو پکارا. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. ایک صلوات اور پڑھ دے محمد و آل محمد. ابھی باقاعدہ فضائل آپ برادرم خطیب صداقت سے سنیں گے، میں صرف چاہ رہا ہوں تھوڑے سے مومنین اور تشریف لے آئیں، اس لیے کہ ایک زمانہ تھا کہ جب اس محفل میں خدمت کا شرف ملتا تھا، لیکن جیسے جیسے مصروفیت و مشغولیت آگے بڑھتی گئی، ایک جشن فاتح کربلا کے عنوان سے بھی جشن ہونے لگا، لہذا اس کی خدمت کی وجہ سے اس میں زیادہ وقت نہیں دے پاتے ہیں ہم، لیکن یہ بھی ایک خدمت ہوگی کہ محبان اہل بیت کی جماعت آراستہ ہو جائے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. اور اذان دے دوں اقامت کے لیے، خطیب صداقت آئیں گے، پھر نماز محبت کے لیے شورائے کرام آئیں گے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ کا نام
اللہ کے نام کی بڑی اہمیت ہے، اتنی اہمیت ہے عزیزان گرامی کہ دعاؤں کا جز ہے یہ نام۔ ابھی رجب گزرے گا، شعبان کا مہینہ گزرے گا اور ماہ رمضان آئے گا، اور ماہ رمضان میں سب سے محترم شب آئے گی جسے شب قدر کہتے ہیں، اور اسے شب قدر میں اعمال شب قدر ہوں گے۔ اب اعمال شب قدر کا طریقہ یہ ہے، سبھی اعمال کرتے ہیں، اعمال شب قدر میں قضا نمازیں پڑھنے کے بعد، اعمال شب قدر کا طریقہ یہ ہے کہ ایک دعا ہوتی ہے جو اعمال شب قدر میں پڑھی جاتی ہے، اس کا طریقہ یہ ہے کہ قرآن کو کھولو، اپنے چہرے کے سامنے رکھو اور بھی یہ دعا پڑھو، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیا دعا ہے؟ اللہم انی اسألوکا بکتاب کل منزلے، اے اللہ تجھے اس نازل ہونے والی کتاب کا واسطہ، وما فی ہے اور جو کچھ اس کتاب میں ہے اس کا واسطہ۔ یہ دعائے مائے اعمال شب قدر ہے نا، اے اللہ، اللہم انی اسألوکا بکتاب کل منزلے، اے اللہ تجھے اس نازل ہونے والی کتاب کا واسطہ، وما فی ہے اور جو اس کتاب میں ہے اس کا واسطہ۔ اب کیا ہے اس کتاب میں؟ تو خود دعا نے تعارف کرایا، وما فی ہے، کیا ہے اس کتاب میں؟ وفی ہے اسمک الاکبر، اس میں تیرا سب سے بڑا نام ہے، کیا تو نیا، وفی ہے اسمک الاکبر، اس میں تیرا اسم اکبر ہے، واسماؤ کل حسنا، اور تیرے اچھے اچھے نام ہیں، صلوات بھیجے محمد والے محمد۔ غور فرمائیے گا، بہت زیادہ زحمت بھی نہیں ہے، یہ اعمال شب قدر کی دعا ہے کہ اللہ تجھے اس کتاب کا واسطہ، و معافی ہے اور جو اس کتاب میں ہے، کیا ہے اس کتاب میں؟ اس میں اکبر بھی ہے وہ اللہ کے اچھے اچھے نام بھی ہیں۔ بھائی قرآن میں اللہ کا سب سے بڑا نام، اس میں اکبر سب سے بڑا نام بھی ہے، وہ اللہ کے اچھے اچھے نام بھی ہیں۔ لیکن دیجیے، دیکھیے، دعا قرآن کا انٹروڈکشن کرا رہی ہے کہ قرآن میں کیا ہے، صرف واقعات نہیں ہیں قرآن میں، صرف حکایات نہیں ہیں قرآن میں، صرف معجزات نہیں ہیں قرآن میں، صرف احکام شریعت نہیں ہیں قرآن میں، صرف بیان عبادت نہیں ہیں قرآن میں، صرف واقعات انبیاء نہیں ہیں قرآن میں، صرف ماضی کے قصے نہیں ہیں قرآن میں، صرف حرام و حلال کا ذکر نہیں ہے قرآن میں، صرف واجب و مستحب کی باتیں نہیں ہیں قرآن میں، کیا ہے قرآن میں؟ وما فی ہے، جو قرآن میں ہے، وفی ہے اسمک الاکبر، اس میں سے تیرا اچھا سب سے بڑا نام ہے، اس میں اکبر ہے، تیرا سب سے بڑا نام ہے، واسماؤ کل حسنا، اور تیرے اچھے اچھے نام ہیں قرآن میں، اس میں اکبر بھی ہے اور اللہ کے اچھے اچھے نام بھی ہیں۔ اب میں جسے ٹھیک سے اردو بھی نہ آئے وہ قرآن کی عربی کیا سمجھے گا؟ مجھے کیا پتا کہ قرآن میں اس میں اکبر کہاں ہے؟ مجھے کیا پتا کہ اللہ کے اچھے اچھے نام کہاں ہیں؟ تو دعا نے کہا، ذرا صبر کرو، اب یہ دعا پڑھنے کے بعد قرآن کو بند کرو، سر پر رکھو، 10 مرتبہ کہو، بکا یا اللہ، بکا یا اللہ، بکا یا اللہ، صلوات بھیجے محمد والے محمد۔ ارے آج آج کی شب نعرہ نہ لگا تو کب لگے گا؟ کہ یہ نعرہ حیدری، دس مرتبہ کہو، بکا یا اللہ، بکا یا اللہ، بکا یا اللہ۔ یہ کیا ہے؟ یہ اس میں اکبر ہے، اللہ کا سب سے بڑا نام ہے۔ 10 مرتبہ کہو بکا یا اللہ۔ اب قرآن میں صرف اس میں اکبر تو ہے نہیں، اس کے اچھے اچھے نام بھی تو ہیں۔ کہ تو 10 مرتبہ کہو نا، بے محمدین، بے علیین، صلوات بھیجے محمد والے محمد، ایک اور صلوات بھیجے محمد والے محمد، 10 مرتبہ کہو بالفاطمہ، 10 مرتبہ کہو بالحسن علیہ السلام، 10 مرتبہ کہو بالحسین علیہ السلام، 10 مرتبہ کہو بے علی ابن الحسین علیہ السلام، 10 مرتبہ کہو بے محمد ابن علی علیہ السلام، 10 مرتبہ کہو بے جعفر ابن محمد علیہ السلام، 10 مرتبہ کہو بے موسیٰ ابن جعفر علیہ السلام، 10 مرتبہ کہو بے علی ابن موسیٰ علیہ السلام، 10 مرتبہ کہو بے محمد ابن علی علیہ السلام، 10 مرتبہ کہو بے علی ابن محمد علیہ السلام، 10 مرتبہ کہو بے حسن ابن علی علیہ السلام، 10 مرتبہ کہو بالحجت القائم علیہ السلام۔ سمجھیے مقصد دعا کیا ہے؟ ارے دعا صرف دعا کا نام نہیں ہے، دعا صرف تکمیل حاجات کا ذریعہ نہیں ہے، دعا بقرات بنانے نہیں آئی ہے، لوگوں کو معرفت اہل بیت کرانے کے لیے آئی ہے، صلوات بھیجے محمد والے محمد۔ دعا کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ بقرات بن جائیے،
ہم دعائیں پڑھیں گے، ہم اعمال کریں گے۔ کیجئے اعمال سمجھ کے کیجئے، پڑھیے دعائیں سمجھ کے پڑھیے۔ دعا دعا نہیں ہے، دعا بھی آل محمد کی معرفت کا دروازہ ہے۔ صلوات بھیجے محمد آل محمد پر۔ بھائی دیکھیں، یہ بھی آل محمد علیہ السلام کی عظمت کی دلیل ہے کہ جتنے بھی راستے ہیں قربت الہی کے، جتنے بھی راستے جو توحید کی طرف جاتے ہیں، جو وحدت کی طرف جاتے ہیں، وہ چاہے نماز کا راستہ ہو، چاہے روزے کا راستہ ہو، چاہے حج کا راستہ ہو، چاہے زکوٰۃ کا راستہ ہو، چاہے قرآن کا راستہ ہو، چاہے دعاؤں کا راستہ ہو، ہر راستے پر جو پہلا دروازہ ملتا ہے اس دروازے کا نام ہے آل محمد۔ صلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ اسی لیے تو یہ باب اللہ ہیں۔ صلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ اسی لیے فرمایا ہم ہیں اللہ کا دروازہ، اللہ تک کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا جب تک ان سے ہو کے نہ گزرے۔ تو عزیزان گرامی، یہ ہیں نام، اللہ کے نام، یہ وجود والے نام ہیں، صرف حروف والے نام نہیں ہیں۔ مولا علی بھی اللہ کا نام ہے، پیغمبر اسلام بھی اللہ کا نام ہے، بی بی سیدہ بھی اللہ کا نام ہے، مولا حسن بھی اللہ کا نام ہے، مولا حسین علیہ السلام بھی اللہ کا نام ہے۔ یہ 14 کے 14 اللہ کے نام ہیں، یا اسماء اللہ ہیں۔ مولا علی اسم اللہ ہیں، پیغمبر اسلام اسم اللہ ہیں۔ اب دعا نے بتایا کہ قرآن میں اسم اکبر، اسم اکبر کیا ہے؟ بکا یا اللہ، یا اللہ کا سب سے بڑا نام ہے۔ اسماء کل حسنہ کیا ہیں؟ ذات پیغمبر اسم اللہ ہے، ذات مولا علی، بس توجہ سنیے گا، اسم اللہ ہے۔ پہلے ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے، سنیے گا، بس 10 منٹ کے اندر گفتگو تمام ہو جائے گی۔ یہ اللہ کے نام ہیں۔ اب اسم اکبر یا اللہ، بکا یا اللہ، یہ اسم اکبر ہے، یہ اسم خاص ہے، یہ اسم ذات ہے۔ اللہ کے اور نام بھی ہیں، یا خالق ہو، یا رازق ہو، یا حنان ہو، یا منان ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم ہو، یا جبار ہو، یا غفار ہو، یہ بھی اللہ کے نام ہیں۔ ان ناموں میں اور یہ جو یا اللہ ہے، اس نام میں کیا فرق ہے؟ بڑا فرق ہے۔ یہ اسم اکبر اور یہ اسم ذات، خالق بھی اللہ کا نام ہے، رازق بھی اللہ کا نام ہے، رحمان بھی اللہ کا نام ہے، رحیم بھی اللہ کا نام ہے، مگر ان ناموں سے اللہ کی صفات کا اظہار ہے۔ ہم نے یا اللہ کہا، اس میں اس کی ذات کا اعلان ہے۔ اب لا الہ الا اللہ میں اسم اکبر آتا ہے، اللہ کا نام آتا ہے، لا الہ الا اللہ۔ اب اگر کوئی داخل دین ہونا چاہتا ہے تو اسے سب سے پہلے اشہد ان لا الہ الا اللہ کہنا پڑے گا۔ اس میں کیا ہے کلمے میں، کلمہ وحدت میں، اس میں اکبر ہے، اس میں خاص ہے، اللہ آیا ہے۔ علماء کرام سے پوچھئے کہ خالق بھی اللہ کا نام ہے، رحمان بھی اللہ کا نام ہے، رحیم بھی اللہ کا نام ہے۔ کچھ طولانی تو نہیں ہو جا رہی ہے؟ آپ کو دیکھتا رہوں گا تو اختصار کر بھی نہیں سکتا ہوں۔ صلوات بھیجے محمد و آل احمد۔ آج کی شب کرنا بھی نہیں چاہیے، صلوات بھیجے محمد و آل احمد۔ دیکھیں، ذکر اہل بیت میں ون وے نہیں ہونا چاہیے۔ کچھ سامعین، بلکہ شعرا میں بھی اور ذاکرین میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو ون وے ہیں، یعنی داد لینا جانتے ہیں، داد دینا نہیں جانتے ہیں۔ صلوات بھیجے محمد و آل احمد۔ بھائی صلوات بآواز بلند پڑھے محمد و آل احمد۔ میں ون وے نہیں رہنا چاہیے، داد لیجئے بھی مولا کے نام پر، داد دیجئے بھی مولا کے نام پر، دونوں ثواب ہیں۔ تو میں کیا عرض کر رہا تھا کہ کلمہ وحدت میں اس میں اکبر ہے اللہ۔ اب اگر میں کہوں کہ صاحب اس میں خالق بھی تو اللہ کا نام ہے، رازق بھی تو اللہ کا نام ہے، رحمان بھی تو اللہ کا نام ہے، ہم لا الہ الا اللہ ہی کیوں کہیں؟ ہم لا الہ الا الرحمن کہیں گے، ہم لا الہ الا الرحیم کہیں گے، ہم لا الہ الا الخالق کہیں گے، ہم لا الہ الا الرازق کہیں گے۔ تو کیا شریعت اس کی اجازت دیتی ہے کہ نہیں دیتی ہے؟ کیوں بھائی؟ اللہ کی جگہ خالق کیوں نہیں آ سکتا؟ اسی کا نام ہے رحمان۔ بھائی دیکھے گا احسن سعید بھائی، میں کیا عرض کروں گا کہ بھائی رحمان بھی اسی کا نام ہے، اللہ کی جگہ کیوں نہیں آ سکتا؟ کہ صاحب اس لیے نہیں آ سکتا کہ باقی جتنے نام ہیں ہر نام سے اللہ کی ایک صفت کا اظہار ہے۔ ہم نے اسے خالق کہا تو خلاقیت کا اظہار ہوا، خلاقیت کا اعلان ہوا، رزاقیت کی بات نہیں آئی، کیا سنائیں آپ۔ ہم نے اسے رازق کہا
تو رزاقیت کا اعلان ہوا. آئیے عارف آقا بھائی تشریف لے آئے, صلوات پڑھے محمد و آل محمد. ادھر آ جائیے, ادھر آ جائیے, تشریف لے آئے, صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. ہم نے رحمان کہا تو رحمانیت کا اعلان ہوا, جباریت کا اعلان نہیں ہوا. ہم نے غفار کہا, اس کے بخشش کا اعلان ہوا, وہ غفور الرحیم ہے, اس کی قہاریت کا اعلان نہیں ہوا. جتنے نام اللہ کے, اللہ کے علاوہ ہیں, ہر نام سے ایک صفت کا اظہار ہوتا ہے, ہر نام میں ایک صفت ہے, مگر یہ جو یا اللہ ہے اس میں ہر ایک صفت ہے. کیا سن رہے ہیں آپ؟ اس اللہ میں ہر ایک صفت ہے. ہم نے ڈائریکٹلی اللہ کہا, مگر اللہ کہہ کے انڈائریکٹ ہم نے اسے خالق بھی کہا, اسے رازق بھی کہا, اسے رحمان بھی کہا. کیا سن رہے ہیں آپ؟ اللہ میں ساری صفتیں چھپی ہوئی ہیں. اس کا مطلب مسلم ہونے کے لیے صرف ایک صفت کا اقرار سے کرنا کافی نہیں ہے. اللہ کی صرف ایک صفت کو مان کے کوئی مسلم نہیں ہو سکتا, صرف خالق مان کے کوئی مسلم نہیں ہوگا, صرف رازق مان کے کوئی مسلم نہیں ہوگا, صرف رحمان مان کے کوئی مسلم نہیں ہوگا. اس کی ہر صفت کو ماننا پڑے گا. اب جیسے مسلم ہونے کے لیے لا الہ الا اللہ کہنا ضروری ہے, ویسے ہی مومن ہونے کے لیے علی ولی اللہ کہنا ضروری ہے. بھائی جیسے شرط اسلام ہے لا الہ الا اللہ, ویسے شرط ایمان ہے علی ولی اللہ. تو جیسے اللہ کی صرف ایک صفت کو مان کے کوئی مسلم نہیں ہو سکتا, ویسے ہی صرف مولا علی کی ایک فضیلت کو مان کے کوئی مومن نہیں ہو سکتا, جیسے اللہ کو صرف رحمان مان کے کوئی مسلم نہیں ہو سکتا, ویسے ہی مولا علی کو صرف نبی کا داماد مان کے کوئی مومن نہیں ہو. صلوات بھیجے ہم مدال. جیسے مسلم ہونا ہے, ویسے ہی مولا علی کی ہر فضیلت کو ماننا پڑے گا. کہ یہ فضیلت ہم نہیں مانتے, یہ فضیلت ہم نہیں مانتے, یہ معجزہ ہم نہیں مانتے, یہ واقعہ ہم نہیں مانتے. تو ویسے ہی ہوا کہ صاحب اللہ کو ایک مانتے, رازق نہیں مانتے, خالق نہیں مانتے, رحمان مانتے رحیم نہیں مانتے, غفور مانتے رحیم نہیں مانتے. نہیں, جیسے مسلم ہونے کے لیے اللہ کی ہر صفت کو ماننا ضروری ہے, ویسے ہی مومن ہونے کے لیے مولا علی کی ہر فضیلت کو ماننا ضروری ہے. یہ ہیں اللہ کا نام, اسم اللہ ہیں. اب دیکھیں یہ اللہ اس میں خاص ہے, بس تمام ہو رہی گفتگو. یہ ہے اس میں ذات, یہ اس میں خاص. یہ نام جو ہے اس کی عظمت اور اس کی تعظیم اور اس کا احترام سب سے زیادہ ہے. بچہ پیدا ہوا, اللہ کا نام بھی رحیم ہے, اپنے بچے کا نام رحیم رکھ لیجئے. آئیے شفیق صاحب آ جائیں, ادھر تشریف لے آئیں. بچے کا نام, اللہ کا نام بھی عالم ہے. بچہ پیدا ہو, بچے کا نام عالم رکھا جا سکتا ہے, علیم رکھا جا سکتا ہے, لیکن بچہ پیدا ہوا, ہم نے کہا اب کی سے جو بچہ پیدا ہوگا اس کا نام ہم اللہ رکھیں گے. کہا اس کی اجازت نہیں ہے. عبداللہ نام رکھا جا سکتا ہے, اللہ نام نہیں رکھا جا سکتا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اب ہم کیا کریں؟ جو شان اس کی ہے وہی ہمارے مولا کی نظر آئی, جو اس کے ناموں میں اللہ کی حیثیت ہے وہی لقب امیر المومنین کی حیثیت ہے. کیا بتایا؟ صلوات بھیجے محمد والے محمد. یہ امیر المومنین کا لقب مخصوص ہے جناب امیر المومنین کے. اماموں میں بھی آپ سارے اماموں کو اللہ کی حجت کہیے, اللہ کا نور کہیے, اللہ کا جانشین کہیے, اللہ کا نائب و خلیفہ کہیے, لیکن امیر المومنین لقب سوائے مولا علی کے کسی کو نہیں. جیسے اللہ کوئی اپنے بچے کا نام اللہ نہیں رکھ سکتا, ویسے ہی کسی کا نام امیر المومنین نہیں ہو سکتا. جو شان اس کی ہے وہی شان ان کی ہے, تبھی تو اپنی صفات کا مظہر بنایا ہے. صلوات بھیجے محمد والے محمد. اب دیکھیں یہ بات بھی آپ سمجھے, ہوا اس میں کیا ہے. دیکھیے لکھنؤ میں اور یو پی میں, چونکہ یہاں مناظرانہ ماحول رہا ہے زیادہ تر, ان دشمنوں سے بحث ہوتی رہی ہے کہ جو امامت کے قائل ہی نہیں ہیں. تو جو ان سے جب مناظرے ہوئے تو اہل بیت کے سلسلے میں وہ فضائل پیش کیے گئے جو وہ برداشت کر لیں. کیا رہے ہیں؟ صلوات بھیجے محمد والے محمد.
وہ فضائل کتابوں میں لکھے گئے، وہ مجلسوں میں پڑھے گئے، جن کو وہ برداشت کر سکتے ہیں، لیکن جو ان کو قائل کرنے کے لیے فضائل پیش کیے گئے وہ بھی فضائل ہیں، لیکن صرف وہ ہی فضائل نہیں ہیں۔ صلوات بھیجے محمد والے احمد۔ چنانچہ وہ فضائل جو عرفان سے تعلق رکھتے ہیں، معرفت سے تعلق رکھتے ہیں، وہ بیان نہیں کیے گئے۔ آج وہ لوگ سنتے ہیں تو صاحب لگنے لگتا ہے نصیری ہوئے جا رہے ہیں لوگ، اخباری ہوئے جا رہے ہیں، غالی ہوئے جا رہے ہیں۔ ارے پہلے ٹھیک سے شیعہ تو ہو جائیے۔ صلوات بھیجے محمد والے احمد۔ اب میں کیا کروں کہ بات آ گئی ہے تو میں کہوں گا۔ ماہ رجب کی دعائیں دیکھیں، ہمارے استاد محترم بھی ہیں، خطیب العرفان مولانا مرزا محمد اشفاق صاحب قبلہ، ہمارے برادر مولانا صدر علی متقی زیدی صاحب، میسم زیدی صاحب، ہمارے عارف آغا بھائی، ہمارے شفیق صاحب، ہمارے مولانا رحمت صاحب، یہ سب بہت پڑھے لکھے اصغر چچا بیٹھے ہوئے ہیں، پڑھے لکھے افراد بیٹھے ہیں، اگلے بھائی بے پناہ مجالس سنتے ہیں، وسیع بھائی، ہمارے احسن صاحب، شعراء کرام۔ ماہ رجب کی دعائیں ہیں، ہر مہینے کی دعائیں ہیں کہ یہ اس مہینے میں یہ دعا پڑھا کرو۔ چنانچہ ماہ رجب کی جو دعائیں ہیں اس میں ایک دعا دعائے ماہ رجب کی حضرت حجت علیہ الصلوۃ والسلام سے منسوب ہے، اور مفاتیح الجنان میں وہ دعا موجود ہے۔ مفاتیح کا میں نے نام اس لیے لیا کہ دعاؤں میں سب سے معتبر کتاب جو دعاؤں کی مانی جاتی ہے وہ شیخ عباس قمی کی مفاتیح الجنان مانی جاتی ہے، کہ صاحب انہوں نے بہت ٹھونک پرکھ کے اور جانچ کے اور تحقیق کر کے دعائیں جو جمع کی ہیں وہ معتبر ترین دعائیں۔ انہوں نے کوئی غیر معتبر دعا مفاتیح الجنان میں رکھی نہیں ہے۔ زیارتوں میں بھی بہت تحقیق کے ساتھ زیارات کے جملوں تک کے اوپر غور کیا ہے اور بڑی تاکید کی ہے، چنانچہ یہاں تک ہے، ایک روایت مفاتیح الجنان ہی میں ہے کہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ایک ان کے صحابی آئے اور انہوں نے کہا کہ حضرت مجھے کوئی ایسی دعا سکھا دیجئے کہ آخری وقت تک میرا ایمان زائل نہ ہونے پائے، آخری وقت تک ایمان پر میں باقی رہوں۔ تو امام نے فرمایا یاد کرو، اگر چاہتے ہو کہ تمہارا ایمان زائل نہ ہو تو ہر نماز کے بعد یہ دعا پڑھا کرو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم ہو، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ امام نے فرمایا دعا پڑھو، یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ یہ دعا آپ صبح شام پڑھتے ہوں گے نمازوں میں۔ تو انہوں نے کہا اچھا میں پڑھتا ہوں، اور پھر صحابی امام نے کہا حضرت سنیے میں دعا سناتا ہوں، کہا سناؤ۔ انہوں نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا مقلب القلوب والابصار ثبت قلبی علی دینک۔ امام نے کہا یہ ابصار کہاں سے لائے؟ میں نے جو تمہیں دعا تعلیم کی تھی اس میں مقلب القلوب کے بعد والابصار تھا؟ کہ نہیں، والابصار تھا تو نہیں، مگر وہ ہے تو اللہ، مقلب القلوب والابصار ہے تو کہاں ہے، مگر وہی کہو جو ہم سکھائیں۔ صلوات بھیجے محمد والے احمد۔ وہاں ایک لفظ کے امینڈمنٹ کی اجازت نہیں دی گئی ہے۔ چنانچہ اسی اصول پہ باقی رہتے ہوئے شیخ عباس قمی نے دعاؤں میں اور زیارتوں میں فقرے جو سہون داخل ہو گئے تھے ان کو انہوں نے نکالا، اور جو رہ گئے تھے ان کو انہوں نے داخل کیا۔ تو اس میں دعائے ماہ رجب ہے۔ ماہ رجب کی دعا یہ ہے کہ حضرت حجت نے اپنے سفیر خاص جناب حسین ابن رو سے کہا کہ ہمارے چاہنے والوں کو یہ دعا تعلیم کرو، اور کہو کہ ماہ رجب میں روزانہ یہ دعا پڑھا کریں۔ اس دعا میں حضرت نے دعا شروع کی، مجھے پوری دعا تو یاد نہیں ہے، لیکن وہ فقرہ جو سنانا چاہتا ہوں، ترجمہ یہ ہے کہ امام نے اللہ سے مخاطب ہو کے اہل بیت کے فضائل بیان کرنا شروع کیے اور واسطہ دینا شروع کیا کہ اللہ تجھے ان کا واسطہ جو تیرے دین کے ارکان ہیں، جو عروۃ الوثقیٰ ہیں، جو حبل اللہ ہیں، جو تیرے دین کا ستون ہیں۔ اور پھر امام نے فرماتے فرماتے فرمایا کہ لا فرقہ بینک و بینہم، اے اللہ ان کا واسطہ جن میں ہو تجھ میں کوئی فرق نہیں آئے۔ صلوات بھیجے محمد والے احمد۔ صلوات بھیجے محمد والے احمد۔ دیکھیں کتنے احمق ہیں وہ لوگ، بولنا چاہیے۔ مولا علی نے کہا بولو تاکہ پہچانے جاؤ۔
لیکن ہر جگہ تھوڑی بولنا چاہیے. یہ کوئی خطیب کا نکتہ نہیں ہے جو پڑھا جاتا ہے کہ اللہ میں مولا علی میں کوئی فرق نہیں. یہ کوئی خطیبوں کا نکتہ نہیں ہے. یہ کوئی شاعروں کی تخیل نہیں ہے. یہ امام کی دعا کا فقرہ ہے. اگر نہ ملے تو مجلسے پڑھنا چھوڑ دوں گا. حضرت حجت کی دعا کا جملہ ہے, یا لا فرق بینک و بینہم, اے اللہ تجھ میں اور ان میں کوئی فرق نہیں ہے سوائے ان کے کہ تو ان کا خالق ہے یا تیری خلق ہے. اس کے علاوہ کوئی فرق نہیں. ہم مولا علی کو مانتے ہیں. ارے کیا مانتے ہیں, ذرا سا فضائل کا وز تو برداشت نہیں کر پاتے ہیں. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. سب سے بڑا دیکھیے, ابھی اس وقت مجھے پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے کہ پتہ نہیں کس ذاکر کا سایہ میرے سر پہ پڑ گیا ہے کہ میں سمیٹ ہی نہیں پا رہا ہوں. دورے کی مجلسیں ہوتی تھیں, اب میں نام نہیں لوں گا. ایک مرحوم ذاکر تھے جو ڈھائی ڈھائی گھنٹے تین تین گھنٹے جناب یوسف و زلیخا کا قصہ پڑھتے تھے. میں نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے تو جو دورے کی مجلسیں ہوتی رہتی تھیں خاص کر کے نخاس میں اور کچھ مخصوص گھرانوں میں, تو وہاں وہ پڑھ رہے تھے اور ہر آدھے گھنٹے بعد کہتے تھے کہ بس ہم اپنا مضمون سمیٹ رہے ہیں, ہم اپنا مضمون سمیٹ رہے ہیں. تو نخاسی کے ایک بزرگ نے کونے سے, جو بیٹھ کے ہمیشہ سوتے رہتے تھے, ذاکرین سمجھ جائیں گے, اشرف آباد کی مجلسوں کی زینت ہوتے تھے, وہ کہا حضور اب چھوڑیے کوئی اور سمیٹ دے گا. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. ایک صلوات اور پڑھ دے محمد و آل محمد. بھائی آج ہنسنے ہنسانے کی شب ہے, خوش ہو. تو بھائی اس سے پہلے کہ کوئی اور کہے کہ اب چھوڑ دو تقریر نہ کرو, کوئی اور مختصر کر دے گا, لہٰذا میں گفتگو کو تمام کر رہا ہوں. تو مولا علی اللہ کا نام ہے. اب یہ اللہ بس تمام ہے گفتگو, یہ اللہ اس میں خاص ہے. اب دیکھیں اس اللہ کے نام کا, اس اسم خاص کا, اس اسم اکبر کا اتنا احترام ہے کہ جب بھی یہ نام آتا ہے تو تنہا نہیں آتا. یہ ذہن میں رکھیے گا, مولا علی بھی اللہ کا نام ہے, پیغمبر اسلام بھی اللہ کا نام ہے, وجود والا نام ہے. اب ذرا قرآن پڑھیے تو قرآن میں لفظ اللہ کے احترام کا ایک سلیقہ سکھایا گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اس آیت میں اللہ کا اسم خاص آیا, اسم اکبر آیا, مگر تنہا نہیں آیا. رحمان اور رحیم دو ناموں کے ساتھ آیا. کیا سن رہے ہیں آپ بھائی؟ اللہ آیا تو تنہا نہیں آیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, دو نام اور آئے, ایک رحمان ایک رحیم. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, اس میں بھی اللہ آیا تنہا نہیں آیا, دو نام اور آئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم. پھر دو نام ساتھ میں آئے, یعنی قرآن نے اللہ کے نام لینے کی تہذیب و تمیز سکھائی کہ جب اس میں خاص زبان پہ آئے تو تنہا نہ آئے, اس کے ساتھ دو نام اور آئیں, اس کے ساتھ دو نام اور آئیں. اب ہم نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ, نیا اب اس میں اکبر آ گیا تو تنہا کیسے آئے, تو دو نام اور آئے, محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ. بس عزیزان گرامی, کل ہی کا دن تھا کہ یہ نام آئے خانہ کعبہ میں, تو اب جب نام آ گیا تو کام کا آغاز ہو گیا. صلوات بھیجے محمد و آل احمد. اللہ کے نام سے شروع کرو تو اللہ کے سارے نام آ گئے, دین کا قافلہ شروع ہو گیا, مبارکباد کا سلسلہ شروع ہو گیا. اللہ سلامت رکھے جناب امیر المومنین کے صدقے میں ہمارے بھائیوں خطیب صداقت علی متقی زیدی صاحب کو, میسم زیدی صاحب کو, اور یہ باب الحوائج کمیٹی یا ادارہ جو ہے, اس وقت میں نام بھول رہا ہوں, یہاں کی کون سی تنظیم ہے, باب الظاہرین باب المراد, کے تمام اراکین کو. اور خصوصاً دعا کریں گے ہم صدر مقاضہ خطیب العرفان علی جناب مولا مرزا محمد اشفاق صاحب کے لیے کہ جناب امیر المومنین کے صدقے میں ان کو صحت ملے, سلامتی ملے, اور تمام شعراء اہل بیت سلامت رہیں. اور پالنے والے تجھے اس کا واسطہ جس کے ذریعے سے تو نے اپنے گھر کو آباد کیا, اسی کے صدقے میں تمام مومنین کے گھروں کو آباد کر دے. کوئی غم نہ ہو سوائے غم سرکار سید الشہداء کے. ایک باواد بلند نعرہ صلوات.